کیا آپ نے کبھی کسی ایسے انسان کا سوگ منایا ہے جو ابھی زندہ ہے؟ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ کے سامنے ایک جیتا جاگتا انسان موجود ہو لیکن وہ بالکل بھی ویسا نہ ہو جیسا آپ اسے جانتے تھے یا دیکھتے ہوئے بڑے ہوئے تھے؟ ہر سال اکتوبر کا مہینہ ذہنی بیماریوں کے ماہ کے طور پر منایا جاتا ہے، جہاں لوگوں کو ایک بار پھر یاد دلایا جاتا ہے کہ آپ کے ارد گرد ایسے افراد بھی موجود ہیں جو ذہنی بیماری کا شکار ہیں اور جنہیں آپ کے مقابلے میں کچھ کام کرنے میں وقت لگتا ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کچھ کرنا نہیں چاہتے، مگر ڈاکٹروں کے مطابق وہ ایسا اس لیے نہیں کر پاتے کیونکہ ان کا ذہن معاوف ہو جاتا ہے، خیالات بے ربط رہتے ہیں اور آس پاس لوگ ہوتے ہوئے بھی بات کرنے کا دل نہیں کرتا۔ اس سال عالمی ادارہ صحت یعنی WHO نے نہ صرف ذہنی امراض میں مزید سرمایہ اور وقت لگانے پر زور دیا ہے بلکہ ایسے حالات کو بھی روکنے کا کہا ہے جن سے ذہنی امراض میں اضافہ ہوتا ہے۔ میں نے اس سے پہلے کراچی میں ہیلتھ رپورٹر کے طور پر کام کرتے ہوئے اکتوبر کے ماہ میں ذہنی امراض پر رپورٹس بنائی ہیں، لیکن یہ تمام تر کہانیاں دوسرے لوگوں کی ہوتی تھیں اور وہ ہی بتا رہے ہوتے تھے، جبکہ میں خود اپنی زندگی میں موجود ایک ایسی ہستی کے بارے میں بات کرتے ہوئے کترا رہی تھی جو خود ذہنی مسائل سے دو چار ہیں۔ اس بار میں خود کی بات کرنا چاہتی ہوں اور اس لیے بھی بتانا چاہتی ہوں کہ مجھے یہ بات بتانے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں شرمندہ ہونے والی یا چھپانے والی کوئی بات نہیں ہے۔ میں نے اپنا بچپن اور پھر بڑے ہونے تک کے تمام تر سال اپنی امی کو سمجھنے اور ان کا خیال کرنے میں گزارے ہیں۔ میں ان کا نام لیے بغیر ان کو امی ہی کہوں گی، کیونکہ میرا ان سے اجازت لینا ان کو یاد نہیں رہے گا اور نہ ہی ان کو وقت یا دن یاد رہتے ہیں۔ امی کے شناختی کارڈ کے مطابق ان کی پیدائش January 1965 میں ہوئی ہے، لیکن تاریخ پیدائش ان کو صحیح طرح یاد نہیں ہے، اس لیے ہم گھر میں اکثر جنوری میں دو بار یعنی 1 اور 16 جنوری کو ان کی سالگرہ مناتے ہیں۔ ان میں ایک تاریخ وہ ہے جو ہم گھر والوں کو یاد ہے اور دوسری وہ جو وہ کبھی کبھار بات کرتے ہوئے ہمیں بتاتی ہیں۔ میری امی کو اسکیزوفرینیا ہے، جس کی تصدیق 2010 میں کراچی کے آغا خان یونیورسٹی ہسپتال کے ذہنی امراض کے ماہر ڈاکٹر مراد موسیٰ نے کی تھی، لیکن میں نے دیکھا کہ اس مرض کی تصدیق ہونے سے زیادہ بڑا مسئلہ اس مرض سے جڑے دقیانوسی خیالات، شرمندگی اور لوگوں کی سوچ کا ہے، جو ہمیں اس بارے میں کھل کر بات کرنے نہیں دیتا۔ لیکن جب تک کھل کر بات نہیں کریں گے تو علاج کیسے کر پائیں گے؟ میری امی کو انڈین اور پاکستانی فلموں کے تمام نام اور گانے یاد رہتے تھے۔ ٹی وی پر کوئی بھی گانا آتے ہی وہ خود بھی گانا شروع کر دیتی تھیں یا اس گانے کے بول کس نے لکھے ہیں اس کا نام بھی بتا دیتی تھیں۔ پاکستانی، پنجابی فلموں میں چاہے اداکارہ نیلی پر فلمایا ہوا کوئی بھی گانا ہو یا نور جہاں کا گایا ہوا کوئی گانا، امی کو سب یاد رہتے تھے۔ میرے بابا کی ذمہ داری لگائی گئی تھی کہ وہ چاہے پورا ہفتہ کتنا بھی کام میں مصروف رہیں، ہفتے کے آخر میں گانوں یا کسی بھی پاکستانی ٹی وی ڈرامے کی ویڈیو کیسٹ ساتھ لانا ضروری ہے۔ ہر ہفتے ایسا کرتے کرتے ہمارے کراچی کے کلفٹن والے فلیٹ میں ویڈیو کیسٹ کا ایک امبار جمع ہو گیا تھا، جس پر ہم دونوں بہن بھائی اکثر مذاق میں بابا کو صدر کے رینبو سینٹر میں ایک دکان کرائے پر لینے کا مشورہ دیتے رہتے تھے۔ خاندان میں کسی کی بھی شادی میں امی کو خاص طور سے بلایا جاتا تھا، کیونکہ ایک تو انہیں گانے یاد ہوتے تھے اور دوسرا ان کے قصے کہانیاں سنانے کے انداز سے سب خوش ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ کپڑے خریدنا، پرفیوم کا کوئی بھی نیا برانڈ لگانے کا بھی ان کو بے حد شوق تھا۔ تو اگر آج بھی میں آنکھیں بند کروں اور اس وقت کو یاد کروں تو مجھے سب سے پہلے امی کے پاس سے آنے والی خوشبو ذہن میں آتی ہے۔ '80 کے آخر اور 1990 کی دہائی کے شروع کے کچھ سال میں نے نانی اور امی کے گھر میں گزارے۔ اس دوران میں نانی کے گھر سے اسکول جاتی تھی اور پھر ہفتے کے آخر میں چھٹی کے 2 دن اپنے گھر میں گزارتی تھی۔ اس دوران میں نے امی کے رویے میں کوئی خاص فرق نہیں دیکھا۔ فرق تب ظاہر ہونا شروع ہوا جب میں 1992 میں مکمل طور پر اپنے گھر آ گئی۔ میں تب 8 سال کی تھی۔ ایک روز میں نے امی کو باتھ روم میں خود سے باتیں کرتے ہوئے دیکھا اور سوچا کہ سامنے جو بھی کھڑا ہے اس کی آواز کیوں نہیں آ رہی۔ دروازہ پورا کھولنے پر پتا چلا کہ وہ اکیلی کھڑی تھی۔ اسی طرح 1-2 نہیں بلکہ کئی مرتبہ گھر کے مختلف جگہوں پر ایسا ہوتے ہوئے دیکھا۔ کبھی وہ خود سے بات کرتے کرتے غصے میں آ جاتی تھیں اور کبھی ہنستی تھیں۔ میں اس دوران کوشش کرتی تھی کہ امی کی گود میں چڑھ کر ان کا چہرہ اپنی طرف کروں، تاکہ وہ جہاں بھی دیکھ رہی ہیں وہاں نہ دیکھیں بلکہ مجھے دیکھیں، اور جو بھی انہیں غصہ دلا رہا ہے وہ اس کے بارے میں بھول جائیں۔ جب اس سے بھی کام نہیں چلتا تھا تو میں انہیں آواز دیتی تھی تاکہ ان کا دھیان ہٹ جائے۔ کبھی ان کا دھیان جہاں بھی ہوتا تھا وہ ٹوٹ جاتا تھا اور وہ میری طرف دیکھتی تھیں، لیکن کبھی غصے سے وہاں سے چلی جاتی تھیں۔ اس وقت تک اس بارے میں صرف مجھے ہی پتا تھا۔
1999 کے آخر تک بات خاصی بگڑ گئی۔ اب میں نے دیکھنا شروع کیا کہ امی کے کپڑوں پر اگر نشان ہے تو وہ اسے صاف نہیں کر رہی۔ اگر ایک روز نہا لیا ہے تو دوسرے دن نہانے کے لیے انہیں یاد کرانا پڑتا تھا۔ بال بنانا بھول جایا کرتی تھی۔ اگر رات میں ان کی غلطی سے نیند سے آنکھ کھل جائے تو وہ ساری رات جاگ کر گزار دیتی تھی۔ ایک روز میں دیر رات ایک زوردار آواز سے اٹھی۔ باہر آنے پر پتا چلا کہ امی ہاتھ میں ڈنڈا اٹھائے پردوں کو جھاڑ رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کوئی باہر سے مٹی پھینک رہا ہے۔ ان کو میں نے اور میرے چھوٹے بھائی نے بڑی مشکل سے سمجھایا کہ ایسا نہیں ہے۔ ہم نے گھر میں دوائیاں رکھنا چھوڑ دیں، خاص طور سے کھانسی کی دوا۔ ایک روز اسکول سے آنے کے بعد انہوں نے مجھ سے کھانسی کی دوا پھینکنے پر بہت جھگڑا کیا۔ انہوں نے کہا میرا دماغ پھٹ رہا ہے۔ لیکن میں انہیں دوا اس لیے نہیں دے سکتی تھی کیونکہ اوور ڈوز ہو سکتا تھا۔ اب اس ڈر سے گھر کے ایک فرد کی ذمہ داری لگائی گئی تھی کہ فریج میں سے دوائیاں نکال لی جائیں اور صرف ضرورت کی ایک دوا رکھی جائے۔ اب یہ وہ دور تھا جب ذہنی بیماری کے بارے میں بات کرنا تو دور، اس کے بارے میں علم ہونا بھی بڑی بات تھی، اور یہ سمجھنے کے بعد کہ کوئی ذہنی مرض میں مبتلا ہے اس کا علاج کرانا اس سے بھی بڑی بات ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مسئلہ بھی تھا۔ اس بارے میں میری سمجھ اتنی نہیں تھی، لیکن مجھے لگا کہ مجھے کسی بڑے کو بتانا چاہیے، تو میں نے اپنی بچپن کی دوست کی بڑی بہن، جو مجھ سے صرف 2-4 سال ہی بڑی تھی، اسے بتایا۔ مجھے لگا کہ اگر میں اسے بتا سکتی ہوں تو کسی سے بھی بات کر سکتی ہوں۔ اس نے ڈھونڈ کر کمپیوٹر سے ایک لمبا چوڑا نام بتایا جو مجھے سمجھ نہیں آیا، تو ہم نے طے کیا کہ نام کو رہنے دیتے ہیں اور بابا سے بات کرتے ہوئے میں کہوں گی کہ ایک مسئلہ ہے۔ میرے بابا سول انجینئر ہیں، جس کی وجہ سے وہ زیادہ تر کام کی غرض سے شہر سے باہر رہتے تھے، تو جب وہ ہفتے کے آخر میں گھر آئے تب میں نے انہیں بتایا۔ انہوں نے مجھے فوراً کہا کہ کیا آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ کی امی پاگل ہیں۔ میں نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی کہ اس کا ایک بڑا نام بھی ہے جو میری دوست کو پتا ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ مجھے اور دوست دونوں کو ڈانٹ پڑی۔ اس دوران امی نے اپنے تمام رشتہ داروں سے بات کرنا چھوڑ دی تھی، کہا کہ یہ سب میرے خلاف ہیں۔ ان کی بتائی ہوئی باتوں میں ربط ختم ہو گیا تھا۔ ماضی کی کسی بات کو آج رونما ہونے والے کسی واقعے سے جوڑ دیتی تھی۔ میں نے اس دوران اپنی نانی سے بات کی۔ ان کو یہ سب بتاتے ہوئے مجھے رونا آ گیا، تو ان کے پاس کھڑی میری ایک رشتہ دار نے کہا کہ ارے رو کر لوگوں کی ہمدردی تھوڑی لینا ہے، مضبوط بنو۔ میری عمر اس وقت 13 سال تھی۔ میری نانی ہر دوسرے روز فون پر مجھ سے امی کا پوچھتی تھی، اور یہ پتہ چلنے پر کہ امی بات نہیں کرنا چاہ رہی رونا شروع کر دیتی تھی۔ میری نانی کی پڑھائی نہ ہونے کے برابر تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے شہر میں ایک ہسپتال ڈھونڈ نکالا۔ ہسپتال ڈھونڈنے کے بعد انہوں نے میرے بابا کو بتایا کہ اب بات بہت آگے نکل چکی ہے، میری بیٹی کو مدد کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد امی کو 3 ماہ کے لیے ذہنی امراض کے ہسپتال داخل کر دیا گیا۔ اب باتیں ہونا شروع ہو گئیں۔ وہ تمام تر لوگ جو پہلے شاید لحاظ میں بات نہیں کرتے تھے، انہوں نے میری امی کی حالت پر ہنسنا شروع کر دیا۔ پہلے اتنا احساس کر لیا جاتا تھا کہ میرے سامنے نہ ہنسیں، بعد میں اس بات کا خیال کرنا بھی چھوڑ دیا۔ اس دوران مجھے سننے کو ملا کہ اس کی ماں دوسروں کے لیے پاگل ہے اور اپنے بچوں کے لیے صحیح ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، سب جھوٹ اور ڈرامہ ہے۔ 3 ماہ ہسپتال میں گزارنے کے بعد مجھے میری امی میں خاصا بدلاؤ نظر آیا۔ وہ چپ ہو گئی تھیں، صرف بات کرنے پر جواب دیتی تھیں، ورنہ خاموشی سے اپنے کمرے میں بیٹھی رہتی تھیں۔ اس دوران ہمیں امی کے لیے انجیکشن دیا گیا، لیکن میں نے غور کیا کہ انجیکشن کا زور ٹوٹتے ہی وہ پہلے جیسی ہو جاتی ہیں اور باتیں کرتی ہیں، ہنستی ہیں، لیکن انجیکشن لگتے ہی بالکل خاموش ہو جاتی ہیں۔ میری نانی کو ڈاکٹر نے بتایا کہ ان کا علاج ساری عمر چلے گا۔ اب امی کے بارے میں لوگ یا رشتہ دار جب بھی بات کرتے تھے تو تھی کا لفظ استعمال کرتے۔ اب عید یا شادیوں پر ہم لوگ امی کے بغیر جانا شروع ہو گئے۔ اس دوران ہم سے لوگ ایسے ملتے تھے کہ جیسے خدا نخواستہ امی اب دنیا میں نہیں رہیں۔ صحافت میں اپنے کریئر کی شروعات کرتے ہی میں نے پہلا ارادہ ایک اچھے ذہنی امراض کے ڈاکٹر کو ڈھونڈنے کا کیا، اور اتفاق سے مجھے پہلی بیٹ بھی ہیلتھ رپورٹر کی ہی ملی۔ ایک دن آہا خان ہسپتال میں سیمینار کے دوران ڈاکٹر مراد موسیٰ سے ملنے اور ان کا لیکچر سننے کا اتفاق ہوا۔ انہوں نے اپنے لیکچر کے دوران ذہنی امراض کے مریضوں کو دور رکھنے، چھپانے یا جھڑکنے کے بجائے ان سے بات کرنے کا کہا۔ میں نے اس لیکچر کے فوراً بعد ان سے ملنے کا وقت طے کیا۔ 2010 میں امی میں اسکیزوفرینیا کی تشخیص کے بعد مجھے سکون اس لیے آیا کیونکہ آخر کار مجھے اس مرض کا نام مل گیا تھا۔ اس دوران ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ ان کی کہی ہوئی بات کو رد نہ کریں، ان کو باتیں کرنے دیں، ان کی باتیں سنیں، ان کو باہر لے جایا کریں، اور ایسے تمام تر لوگوں سے نہ ملنے دیں جن سے مل کر انہیں غصہ آئے۔ عالمی ادارہ صحت اور لینسٹ جریدے کی 2017 میں ہونے والی تحقیق کے مطابق اس وقت دنیا میں صرف اسکیزوفرینیا سے 2 کروڑ افراد متاثر ہیں، جبکہ دوسری جانب ماہرین کا خیال ہے کہ جتنی بات چیت ان مسائل پر ہونی چاہیے اتنی نہیں ہوتی۔ میں نے اسی بارے میں مریم سہیل سے بات کی، جو اسلام آباد میں فیملی تھراپسٹ ہیں۔ ہیلتھ
کے اوپر ہمارا فوکس ہے ہی نہیں, ہیلتھ ایجوکیشن ان چیزوں کے اوپر ہمارا فوکس نہیں ہے, تو اس سے ریلیٹڈ اویئرنیس کا جو بھی کام ہے وہ گورنمنٹ کے ہاتھ میں صرف یہ کرائسس مینجمنٹ کے وقت ہی آتا ہے. یہ ڈینگی کی صورت میں یا کووڈ کی صورت میں آپ دیکھ رہے ہیں نا, ہیلپ لائنز بھی بنی ہیں, فون پہ آپ کسی کو فون کرتے ہیں تو میسیجز بھی چل رہے ہیں کووڈ کی اپ ڈیٹ کے بارے میں, ٹی وی پہ چل رہے ہیں, پیڈ کانٹینٹ چل رہا ہے کووڈ سے متعلق. سو یہ ساری چیزیں ہم مینٹل ہیلتھ کے بارے میں کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کرتے کیونکہ وہ جب ایک کرائسس کی طرح کوئی چیز ایمرج ہوتی ہے تو وہ ہمارا ریسپانس میکینزم ہے. تو آئی تھنک اس کی وجہ سے مینٹل ہیلتھ کا ابھی تک کوئی کرائسس چونکہ سامنے نہیں آیا اس طرح سے, اور آتا بھی نہیں ہے انلیس جیسے جاپان میں یو نو سوسائڈ کی کوئی ویو چل جائے یا دنیا میں کسی جگہ پہ سوسائڈ کی کوئی ویو چل جائے, تب کبھی وہ میڈیا کا حصہ بنتا ہے. بٹ یوزلی میں نے تو بہت کم دیکھا ہے کہ دنیا میں کہیں بھی ایکچولی کہ مینٹل ہیلتھ کے اوپر بات کرنے کا ایک چھوٹا سیگمنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ یہ کہ مینٹل ہیلتھ کو جو جگہ ملتی ہے نا, فار ایگزامپل ایک ٹی وی شو پہ یا نیوز میں ایک 5 منٹس کا کارنر آف این ایکسپرٹ اوپینین, اینڈ آئی تھنک it is a lot, it can offer a lot more than just expert opinion. جو جنرل انٹرٹینمنٹ کا حصہ بن سکتا ہے, ٹی وی تھیٹر اس کا حصہ بن سکتا ہے, اس کے تھرو اویئرنیس پھیلائی جا سکتی ہے, اس کو ایک اس سیگمنٹ میں سے نکل کے باہر آنے کی ضرورت ہے مینٹل ہیلتھ کو. اب آپ کو ہیش ٹیگ بھی دکھیں گے ٹویٹر وغیرہ پہ بھی اور باقی فیس بک پر بھی لوگ پوسٹ لگائیں گے کہ اگر آپ کو مجھ سے بات کرنی ہو بے شک کر لیں, لیکن یہ آئی تھنک بہت سے لوگ نہیں احساس کر پاتے کہ جو ڈپریشن میں ہے یا جس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے وہ کبھی بھی ریچ آؤٹ نہیں کرتے. تو پھر یہ جو موومنٹ ہے پھر یہ ایک طرح سے بہت سرفیس پہ لگتی ہے, ایسا آپ کو فیل ہوتا ہے؟ جی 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 بالکل بالکل, کیونکہ وہ چلو یہ ہے ایٹ لیسٹ دی ورڈ ڈپریشن از یوزڈ right online, so people are hearing about it, کہ یہ بھی کوئی چیز ہے, اس کو ریکگنائز کر رہے ہیں, کیونکہ آدھی قوم تو اس کو ریکگنائز ہی نہیں کرتی کہ یہ کوئی مسئلہ ہے. لیکن it is not enough, you know کہ آپ کے ارد گرد کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو جو آپ کو لگ رہا ہوتا ہے اسٹرگل کر رہے ہیں, جو چینج ہو رہے ہیں, جو کہ اپنے شیل میں اندر جاتے جا رہے ہیں, جو کہ بات نہیں کر پا رہے, جو آپ کو ٹربل لگ رہے ہیں, آپ ان کو ریچ آؤٹ کریں. آپ پروفیشنل ہیلتھ کے ہیلپ کیا آپ تو مطلب اپنے بیوی بچوں کو یہ نہیں بتا سکتے کہ دس از واٹ آئی ایم گوئنگ تھرو. ڈیفینیٹلی اس لیے ہم نے رائز دیکھا ہے پچھلے 6 مہینوں میں, آئی مین پرسنلی میں نے رائز دیکھا ہے جو ریکویسٹ مجھے آ رہی ہیں اس میں. تو آپ ان کو ایک تو پروفیشنل ہیلپ آفر کر سکتے ہیں کہ یو نو دیز آر, ان کے لیے ریسورسز ڈھونڈیں کہ تھراپی ہے آن لائن, وہ ہیں کیا کہتے ہیں ہیلپ لائنز ہیں, اور تھراپی بھی اب تو آن لائن بہت زیادہ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جسٹ سٹ ڈاؤن اینڈ ہیلپ دیم ٹاک اباؤٹ اٹ. انسان جو سفر کر رہا ہوتا ہے وہ یہ پریشر بہت زیادہ فیل کرتا ہے کہ اگر کوئی اس کی مدد کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس میں ساتھ یہ پریشر ہوتا ہے کہ اب تم ٹھیک ہو بھی جاؤ. اسی سلسلے میں مریم سہیل نے counseling.pk کے نام سے سائیکالوجسٹ اور سائیکو تھراپسٹ کی فہرست کے بارے میں بھی بتایا, جہاں ملک بھر میں موجود ماہر ذہنی امراض اور ڈاکٹروں کی فیس بھی ان کی تصاویر اور فون نمبر سمیت موجود ہیں, کیونکہ اب بھی ایسے بہت سے لوگ موجود ہیں جو تھراپی کی فیس دیکھنے کے بعد تھراپی میں نہیں جانا چاہتے. میری امی کی آج بھی وہی حالت ہے جو اب سے 25 سال پہلے تھی, لیکن اس دوران میں یہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ میں انہیں چھپاؤں یا ان سے دور بھاگوں. میں نے کئی سال تک اس بارے میں اس ڈر سے بھی بات نہیں کی کہ امی کا مذاق اڑے گا, لیکن آج کے دور میں اگر کوئی ذہنی امراض کو نہ سمجھے اور نہ سمجھنے کی کوشش کرے تو یہ تو خود اپنا مذاق اڑانے والی بات لگتی ہے.